او مصطفی جانے کے کیا ہے فاطمہ یہ خدا او مصطفی جانے کے کیا ہے فاطمہ ظاہری انسان کے لیے ایک معجزہ ہے فاطمہ ایسی معصومہ زمانے میں کوئی ممکن نہیں ایسی معصومہ زمانے میں کوئی ممکن نہیں ابتدا ہے فاطمہ اور انتہا ہے فاطمہ ابتدا ہے فاطمہ اور انتہا ہے فاطمہ نسل زہرا کے سبب باقی ہے نسل مصطفیٰ نسل زہرا کے سبب باقی ہے نسل مصطفیٰ مصطفیٰ کی زندگی بھر زندگی مصطفیٰ کی زندگی بھر کی جزا ہے فاطمہ مصطفیٰ کی زندگی بھر کی جزا ہے فاطمہ مصطفیٰ ہے نور نور مصطفیٰ ہے فاطمہ کبریا جلوہ ہے جلوہ نما ہے فاطمہ صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد ایک صلوات اور پڑھیں اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد کہاں سے لاؤں سب عمل ہے فاطمہ کے لیے کہاں سے لاؤں سب عمل ہے فاطمہ کے لیے خدا پہ چھوڑ دو اس بات بس خدا کے لیے خدا پہ چھوڑ دو اس بات بس خدا کے لیے یہ بات کافی ہے زہرا کی وسنا یہ بات کافی ہے زہرا کی وسنا کے لیے حسین دے سیا اسلام کی بقا کے لیے حسین دے دیا اس نام کی بقا اللهم صل على محمد وعلى محمد